सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हम आज किसी आम बंदे के साथ मौजूद नहीं हैं, हम मौजूद हैं बानी न्यू लॉ ऑफ केमिस्ट्री के साथ, सादिक मलिक साहब के साथ। आज हम इनसे बात करेंगे, इनसे पूछेंगे सर इमरान खान साहब बाहर आएंगे कि नहीं आएंगे, मियाँ साहब लाहौर पाकिस्तान आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, जरदारी साहब की क्या पोजीशन है, इस टाइम पे क्या सिनेरियो चल रहा है कि इलेक्शन होगा या नहीं होगा, क्या होगा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर कैसे हैं आप? सर शुक्र है अल्लाह का। आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, बड़ा आजकल ना एक हॉट इशू चल रहा है कि जी मियाँ साहब वापस आ रहे हैं या नहीं आ रहे। मियाँ साहब के हम बाद में पूछेंगे, पहले हम जानेंगे खान साहब का, क्योंकि खान साहब का हाथ आपने अच्छी तरह से पढ़ा हुआ है और आपके पास उसका स्क्रीन शॉट भी है, उसकी तस्वीर भी है और उसके मुताबिक आप उनके हवाले से बताते हैं, जो जो कुछ बताते हैं वो सही बताते हैं। खान साहब का बताएं हमें। अच्छा, इस तरह से है कि जब आप खान साहब की बात करते हैं तो खान साहब सेलिब्रिटी हैं, नॉट अ पॉलिटिशियन। पॉलिटिक्स ना तो उनके बस का रोग था, न है और न होगा। दुनिया सियासत में, ख़ास तौर पर थर्ड वर्ल्ड में, मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ सेलिब्रिटी का कोई बहुत बड़ा रोल नहीं होता, इसलिए कि थर्ड वर्ल्ड में पॉलिटिक्स जो है वो नारे लारे और उन बुनियादों पर उस्तवार होती है जिसे यकीनी एतबार से अच्छा नहीं समझा जाता, बल्कि हवा का रुख देख के उसके साथ चलना पड़ता है। अगर न चले तो कोई नहीं सुनता, तो लिहाजा खान साहब के हाथ पर 6 उभार, फिर उसके बाद माउंट ऑफ जुपिटर पर राजा योग पाया जाता है, जिसकी बुनियाद पर वो इक़्तिदार में आए। इक़्तिदार में उनका आना वजह पॉलिटिक्स नहीं था या अच्छे पॉलिटिशियन नहीं थे, बल्कि मुक़द्दर ने साथ दिया तो इक़्तिदार में आए। अदरवाइज़ कोई सियासी तौर पर जो प्लानिंग्स करके आया जाता है वो उनके बस का रोग न थी, और फिर अगेन न है और न होगी। वल्लाह आलम बिस्वाब। नहीं सर, मेरी बात सुने। लीडर के हवाले से आप अगर बात कर रहे हैं तो उन्होंने पाकिस्तानी टीम को लीड किया और उन्होंने जीत के दिखाया वर्ल्ड कप 92। उसके बाद उन्होंने पॉलिटिक्स में आए तो फिर एक इलेक्शन भी जीते और वज़ीर आज़म भी बने। मगर अगर आप कह रहे हैं कि जी वो सियासत नहीं कर सकते तो लीडर कैसे हैं? अच्छा, इस तरह से है कि मैं जब टेलीविज़न की दुनिया में आया तो आपको एक छोटा सा किस्सा सुनाता हूँ। मैंने बहैसियत टीवी एंकर 8 साल काम किया है जी। तो मेरे डायरेक्टर कहा करते थे कि जब हम नरगिस को बुलाएंगे ना तो वो बार बार कोशिश करेगी कि मैंने कितने हज किए, कितनी नमाज़ें पढ़ती हूँ, सुबह कितने बजे उठ के माँ के घुटने से हाथ लगाती हूँ, आपने इस तरफ नहीं आने देना। इसलिए कि सामने जो पब्लिक है ना वो देखना चाहती है कि उसका ठुमका कैसा था। और जब आप मौलाना को बुलाएंगे ना तो वो नरगिस की बात करना चाहेगा कि ये जो कर रही है हराम है, आपने उनको इस तरफ नहीं आने देना। उनको कहना है या हज़रत आप इस तरफ रहें और जिस मौजू पर हम बात कर रहे हैं उसी मौजू में रहते हुए सामईन या नाजरीन को बताएं कि इस मसले की रेमेडी क्या है, कितनी नमाजें, नवाफिल वगैरह वगैरह। तो सर बात यह है कि कौमी क्रिकेट को लीड करने का हरगिज़ मकसद ये नहीं है कि वो पॉलिटिक्स में भी उसी तरह लीडर बन सकते थे जिस तरह से बनने की कोशिश कर रहे हैं या उन्होंने कोशिश की है। वल्लाह अलम बिस्वाब। अच्छा सर, मुख्तसर थोड़ा सा बताएं कि खान साहब बाहर आ रहे हैं या नहीं। अच्छा, खान साहब के बाहर आने ना आने का सिलसिला तो अभी खेल शुरू हुआ है। आप तो ना आने की इस तरह से बात करते हैं जिस तरह से बाज़ारी नजूमी जो है ना वो आपको रोज़ाना नहीं, हर महीने हर हफ्ते ये कहते हैं कि जनाब बाहर आ जाएंगे। मैं इल्म नजूम पर यकीन नहीं रखता, ये बात याद रखिएगा। और लिखते वक्त भी माहिर इल्म नजूम नहीं लिखना बल्कि दशनाज़ सादिक मलिक लिखना है। तो ये बात एक याद रखिएगा कि इस महीने बाहर आ जाएंगे, इस महीने बाहर आ जाएंगे। भाई जब बाहर आ जाएंगे फिर आप ही यूट्यूब पर लिख रहे होंगे कि
ان کے باہر آنے والے نجومی کی سچی پیش گوئی. بابا ابھی تو کھیل شروع ہوا ہے واللہ عالم صاحب. اچھا یعنی کہ ابھی یعنی کہ کھیل شروع ہوا ہے, ابھی تو کھیل شروع ہوا, ابھی چانس نہیں ہے کہ وہ باہر آئیں گے, ابھی یعنی کہ کام سٹارٹ ہوا اس پہ. سر میں نے کہا نا کہ ابھی تو کھیل شروع ہوا ہے. میں پکا پیڈا پامسٹ ہوں اور ہوا میں چڑیاں اڑاتا ہوں, خود نہیں اڑتا واللہ عالم صاحب. ویری گڈ سر. اچھا سر, خمیہ صاحب 21 اکتوبر آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے؟ وہ پولیٹیشین ہے, وہ کھلاڑی نہیں. جب انہوں نے کرکٹ کھیلی نا تو اپنا امپائر ساتھ لے کر کھیلی کہ میں ہار نہ جاؤں, لیکن سیاست جب وہ کرتے ہیں نا تو یہاں امپائر کو کس طرح سے آگے پیچھے کرنا ہے وہ کرکٹ کی طرح نہیں کرتے, سیاست کی طرح کرتے ہیں. 21 اکتوبر ان کی انا کا مسئلہ نہیں ہے. اگر انہیں یہاں پھول پتیوں والے مل گئے, اور وہ اپنے بیانیہ چینج کر گئے ہیں میاں شباز شریف صاحب بھی, میں تبصرہ اس لیے ساتھ تھوڑا سا کر گیا ہوں یا کر رہا ہوں کہ کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ اڑے رہتے ہیں, وہ بات تو ذرا اس کو کلیئر کر دوں. اگر حالات سازگار ہوئے تو آئیں گے, نہ ہوئے تو نہیں. کیوں؟ اس لیے پہلے میرے سے یہ پوچھ لے کہ جو بیٹھے ہیں یہ کب جائیں گے, ان کے آنے کا کیا فائدہ یا نقصان ہے. اہم بات تو یہ ہے جو بیٹھے ہیں یہ کب جائیں گے. چلیں یہ بتا دیں. یہ میں آپ کو کاکڑ صاحب کے ہینڈ پرنٹ دکھا رہا ہوں. نگران وزیر اعظم جناب انوار الحق کاکڑ صاحب کے ہاتھ پر ذرا تھوڑا سا اپنا بھی ہاتھ دیکھیے گا, آپ کو بھی مزہ آئے گا. اور یہ میں اپنے ہاتھ پر آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ جو پہلی انگلی ہے نا اس کے نیچے ہوتا ہے موٹ آف جوپیٹر, اور یہ جو دوسری انگلی ہے اس سے مقدر کی لکیر کی انگلی کہا جاتا ہے, اس کے نیچے مقدر کی لکیر چلتی ہے. اچھا پہلی انگلی جو ہے اس کا تعلق اقتدار اور تیقن سے ہے. اب مقدر کی لکیر جو ہے غور کریے گا, میں پھر دوبارہ دکھا رہا ہوں. یہ میں نے لکھا ہے 2023. 2023 میں ان کو اقتدار ملتا ہے, اور اس طرح سے یہ سموتھ ٹائم چلتا ہے جس طرح سے ہم جب نیویگیشن آن کرتے ہیں تو اس میں دیکھا ہے آپ نے, اپنی جہاں منزل کی طرف جانا ہوتا ہے وہاں ایک لکیر بڑی, باقی چھوٹے ارد گرد کے ماحول کو دکھایا گیا ہوتا ہے, اور جہاں جہاں رش یا راستے بند ہوتے ہیں اس کا وہ نیویگیشن جو ہے وہ آپ کو راستہ دکھا رہی ہوتی ہے. اسی طرح سے مقدر کی لکیر کو پڑھا جاتا ہے. مقدر کی لکیر 2023 میں بالکل کلیئر ہے, اس میں کسی بھی قسم کی کوئی گڑبڑ نہیں پائی جاتی. اب آتے ہیں 2024 کی طرف, اور ہینڈ پرنٹ آپ کو دوبارہ دیکھنا پڑے گا, اس لیے کہ آپ بھی پبلسٹری میں اگر دلچسپی رکھتے ہیں تو مزہ آئے گا. یہ دوسری انگلی دولت, انتہائی غیر معمولی عزت و احترام کے ساتھ کمبینیشن جب اس وقت بنتا ہے دونوں انگلیوں کے نیچے معتبر لکیر پائی جائے, اور یہ لکیر مکمل طور پر موٹ آف جوپیٹر پر آ کر جب رکتی ہے تو سڈن 2024 میں کٹ بہت بڑے سیاسی طوفان کا پتہ دیتی ہے. اس سیاسی طوفان میں بہت بڑے بڑے سیاسی فیصلے ہوں گے, بہت سارے خاندان سیاست میں اتر آئیں گے, اور بے شمار سیاستدان خاندان سے نکل جائیں گے. اور یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب آپ میاں نواز شریف صاحب کی بات کرتے ہیں تو ایک بات یاد رکھیے گا کہ انہیں بھی اس بات کا علم ہے کہ اگر ابھی نہیں تو کبھی نہیں. بڑی بات کر رہے ہیں آپ. جی ہاں, کہ اتنے لوگ جا رہے ہیں اور اتنے لوگ آ رہے ہیں. پھر اس کے بعد جناب محترم آصف علی زرداری کے فرزند ارجمند جناب بلاول زرداری بھٹو کی بھی جب بات کرتے ہیں تو محترم آصف علی زرداری صاحب کو بھی اس بات کا پورا ادراک ہے, ابھی نہیں تو کبھی نہیں. پھر آگے چلتے ہیں. یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بلاول اگر نام ابھی بنا تو پھر کبھی بھی نہیں بنے گا. جی میں نے بڑی اسٹریٹ اوے باتیں کرتا ہوں, میں کلیئر کر رہا ہوں نا. ہاں میں بالکل اسٹریٹ اوے بات کرنے والا ہوں, اور اپنے حلقہ احباب میں معروف ہوں کہ میں بڑے بڑے حکمرانوں کے ساتھ بیٹھ کر جب ان کے ہاتھ پڑھ رہا ہوں تو اسٹریٹ اوے بات کرتا ہوں. مجھے ان کی اس بات سے کوئی بھی کسی بھی قسم کا کوئی ڈر خوف نہیں ہوتا
کہ ان کو پسند نہ آئی تو کیا کریں گے؟ کیا کریں گے؟ اگلی دفعہ ہاتھ نہیں دکھائیں گے. پھر کیا ہوگا؟ جب وہ بات مکمل ہوگی پھر میں ان کا اچھا پامس. تو میں وقتی طور پر بڑا آدمی بننے کے لیے کوئی خرچ نہیں مارتا، یہ بات یاد رکھیے گا. آگے چلتے ہیں. آگے میرا ایک بیانیہ ہے، میں اپنے بیانیے کے ساتھ چلتا ہوں. میں نت نئی روزانہ پیش گوئیاں نہیں کرتا. جس طرح سے کہ عمران خان اس ہفتے اس مہینے آ جائیں گے، بھائی کسی مہینے تو آنا ہے. پھر اس کے بعد الیکشن ہو رہے ہیں، آپ ان کو پوچھیں گے 23 میں بھی بتا دیں گے ہو رہے ہیں، 24 میں بھی ہو رہے ہیں، 25 میں بھی ہو رہے ہیں. جب ہو گئے تو میں نے کہا تھا میری ایک پیش گوئی غلط ہوئی تو 5 سال میں رول گیا. ایک پیش گوئی. پتہ نہیں کون ہیں وہ لوگ جو صبح پیش گوئی کرتے ہیں، شام تک وہ غلط ہو جاتی ہے، اگلے دن پھر اسی طرح سے جاہ و جلال کے ساتھ بیٹھے پیش گوئی کر رہے ہوتے ہیں، پھر دکان چمکا لیتے ہیں. رول گیا. پھر نیو لاز آف پامسٹری میں صادق ملک پامسٹ لے کے آیا. میں نے علمی توجیہ پیش کی کہ عمران خان کو جو میں کنگ میکر کہتا تھا تو کیوں کہتا تھا. اب میں کنگ کہتا ہوں تو کیوں کہتا ہوں، اور کنگ کے ساتھ میں سیلیبریٹی کہتا ہوں تو کیوں کہتا ہوں. یہ میں نے ساری علمی توجیہ پیش کی تو آیا. اس کے ساتھ 2025 تک میرا بیانیہ چلتا ہے کہ بے روزگاری عروج پر ہوگی. بے روزگاری عروج پر جانے کے بعد ایک مخلوط معاشرہ معرض وجود میں آ رہا ہے جو غیر لسانی اور غیر قبائلی تو ہوگا لیکن غیر مذہبی نہیں ہوگا. اور 2025 کے بعد نکمے کا